علیکم ڈاک ایجن سے میں ہوں ریجسٹر. آج آپ اپنے ناظرین کو اسپیشل آئس بنانے کا طریقہ بتاتے ہیں. یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ گلاس ہم نے پانچ لیے ہیں چاول کے, اور یہ تھوڑی سی مقدار میں ہم نے لیے ہیں مٹر, گرین مٹر. یہ آدھے گھنٹے کے لیے ہم نے پانچ گلاس کو پانی کے اندر بھگو دیا ہے. اس کو آدھا گھنٹہ رکھیں گے پانی کے اندر. ناظرین یہ آپ دیکھ رہے ہیں تقریباً ایک ایک مٹھی ہم نے یہ نٹس کے لیے, اس میں ہیں بادام, کاجو اور میوا. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بڑا برتن لے کے اس کے اندر پانچ ٹی اسپون نمک ڈالیں اور تین ٹی اسپون آپ آئل کے ڈالیں. یہ چاولوں کو ہم نے ڈال دیا اس کے اندر پانی کے اندر, ابلے ہوئے پانی کے اندر. تو اب اس کو ہلکا سا لاتے ہیں, تو پھر اس کا انتظار کرتے ہیں تیار ہونے تک. ہمارے رائس ابل چکے ہیں آپ دیکھ رہے ہیں, تو اب رائس کو ہم وہ چیزیں ساری روسٹ کر کے دم دیں گے. یہ ہم نے فرائی پین لیا ہے, اس کے اندر ہم نے بٹر ڈالا ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں ایک چمچ بٹر کا, ٹیبل اسپون, اور یہ مٹر. ان کو ہم تھوڑا سا اس کے اندر روسٹ کریں گے مٹروں کو, پھر اس کے اندر جو ہم نے آپ کو چیزیں دکھائی ہیں نٹس وغیرہ وہ اس کے اندر ڈال دیں. اب ہم نے اس کے اندر نٹس ڈال دیے ہیں, آپ اس کو مٹروں کے ساتھ روسٹ کرتے ہیں تھوڑا سا, تو پھر آپ کو دکھاتے ہیں آگے. ناظرین اب بڑے برتن میں ہم دو ٹیبل اسپون بٹر ڈالیں گے. ایسے ہلا کے اس کو چاولوں کو دم دینا ہے ہم نے. اس کی تہہ لگانی ہے جیسے بریانی کی لگاتے ہیں. ایسے اس کو لگانا ہے. اب دوسری تہہ لگاتے ہیں. اب یہ ایک ٹی اسپون ہم اور بٹر ٹیسٹ کے لیے ڈال رہے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں تو ڈالیے, اگر نہیں ضرورت محسوس کریں تو نہ ڈالیں. یہ بٹر اور نٹس کی آپ نے تہہ لگانی ہے, تو اس کے بعد ہم دوبارہ اس کے اوپر پھر چاول ڈالتے ہیں. جو چاول ہم نے دم پہ دیے تھے آپ اس کا دم کھولتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں بالکل بہترین سادہ بٹر والے اسپیشل رائس بنے ہیں. یہ آپ فش کے ساتھ بھی یوز کر سکتے ہیں, چکن کڑھائی کے ساتھ بھی یوز کر سکتے ہیں, کسی بھی سالن کے ساتھ آپ یوز کر سکتے ہیں. ایسے اس کو آہستہ آہستہ ناظرین یہ ہمارے رائس تیار ہو چکے ہیں. تو آج ہم نے اپنے گھر میں فش بھی تیار کی ہے, ہم فش کے ساتھ اسے استعمال کریں گے. آپ چکن, سبزی اور کسی دوسری ڈش کے ساتھ بھی چاولوں کو استعمال کر سکتے ہیں. ہمیں ڈار کچن سے اجازت دیجیے, نئی ریسیپی کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ, اپنا خیال رکھیے گا.